अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर है। खिदमत है बहुत सी इसी हैं। एक तो अदलिया की आज़ादी, अच्छा चलिए वो मजाक ही मैं, अच्छा मजाक नहीं मैं कर रहा, चले छोड़ें इस बात को। सहाफ़ियों पे पाबंदी लग गई। और ये देखिए, ये मैं उन सब सहाफ़ियों को उस वक्त कहता था, सियासी जमातों के बाद मैंने वकला के हवाले से कहा, फिर मैंने सहाफ़ी, ये समझ नहीं रहे थे सारे। चलें, इन्हें अब समझ आई है बात की, हमारे दोस्तों को। मैं तो पहले दिन से कुछ चीज़ें ऐसी कह रहा हूँ। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही अहम समातें थी, समझने की बातें हैं। एक तो बड़ी वजाहत के साथ लॉयर्स प्रोटेक्शन एक्ट के हवाले से केस की समात थी, एक वो वाला मामला था। दूसरा ये है कि नादरा के जो आईडी कार्ड्स वगैरह के हवाले से जो भारी भरकम फीसें हैं, उसके हवाले से मैंने 2010 से ये मामला मफाद आम में पब्लिक के लिए मैं लेकर गया हूँ। उस केस के हवाले से जो है उसकी बाकी वो आपको पता है मीज़ल्स और खसरे के हवाले से मामला है। और सबसे अहम जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के हवाले से, ये बड़ा ही ज़बरदस्त है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले आती हैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे। आपको पता है पेट्रोलियम की कीमतें, मुझे आज 12-15 साल हो गए, कोई निज़ाम मैकेनिज़्म नहीं। अदालत ने आज फिर पूछा है कि लेके आएँ, उन्होंने बताया जी हमारा ज़फ़र इकबाल झगड़ा और पता नहीं कहाँ कहाँ। मैंने कहा जी मैंने तो PDL भी चैलेंज किया, मुझे तो सिर्फ ये कहा ये टैक्स की हद तक है। मैंने कहा मेरी पिटीशन पूरी थी, कोर्ट ने सिर्फ टैक्स की हद तक डिसाइड किया। मैं तो कह रहा था मेरा पूरा केस सुने, पूरा केस डिसाइड किया। आम आदमी से जुल्म और ज्यादती हो रही है। और इस तरह PDL, वो हालांकि मैंने बोला था चैलेंज किया है कि PDL जो है ना, वो एक आम आदमी कितना देता है, आम आदमी की जेब से आप बदमाशी से कितना कुछ निकाल रहे हैं। अच्छा, ये वो सारे मामले हैं जो मैंने उठाए हुए हैं। और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जनाब पूरा मैकेनिज्म है, रूल्स के अंदर हैं, फ्लैट से लेते हैं। मैंने कहा जी वो देखें नेपरा भी तो कीमतें मुकर्रर करता है ना, बिजली की, पेट्रोल की कीमतें उस तरह मुकर्रर करें। वो यहाँ तो जिसका दिल चाहता है जो मर्जी आप लिखें ना, जाती और जुल्म है। यानी ये तो तरीका नहीं है ना कि आप टैक्स इकट्ठा करने के लिए बदमाशी वाला तरीका अपनाएं। यहाँ अदालत ने केस की समाअत मुलतवी की है। और मैं आपको पता है कि PDL भी चैलेंज किया हुआ है। इसमें PDL ये बुनियादी तौर पर ये भी जगह टैक्स ही कहते हैं ना। एक गरीब आदमी जो मोटरसाइकिल चलाता है, 2 लीटर अगर पेट्रोल रोज़ाना का खर्च करता है तो 250 के करीब रोज़ाना का दे रहा है। और महीने में को तकरीबन आप अंदाज़ा लगा लें 7-8 हज़ार के करीब, और साल का 1 लाख रुपये। अच्छा, वो आदमी जिसने 6 लाख रुपये तनख्वाह, इनकम टैक्स नहीं देना। अब मैं तो पीछे चढ़ा हूँ, मैं तो लग रहा हूँ, मैं तो अब कह रहा हूँ, आज भी हाई कोर्ट के अंदर बहुत से लोग तारीफ़ें कर रहे थे कि यार अज़हर सिद्दीक आप ही। मैं कहा यार मैं तो चुप नहीं बैठने वाला, जहाँ मैंने अपने काम करने हैं, ये लोगों के भलों के मैं पीछे नहीं हट सकता, इनके लिए मैं जंग लड़ता रहूँगा। दूसरा बड़ा अहम मामला है जो आपको पता है वेंटिलेटर्स वगैरह है नहीं पूरे अस्पतालों के अंदर। अच्छा, उस पर मैं अच्छा मुझे भी सिफारिश करनी पड़ती है, कल भी मुझे परसों भी सिफारिश करनी पड़ी। मैं क्रेडिट देता हूँ, हमारे कई दोस्त अहबाब हैं, वो ज़रा कई ऐसे हैं जो पब्लिक इंटरेस्ट में, यानी मैं अगर कोई चीज़ भेजता भी हूँ तो वो अपने तो ही देखें, मेरी कोई ज़ाती जंग नहीं है किसी के साथ। तो यहाँ वो आज बहाना बना लिया बजट का, और इस तरह जस्टिस मलिक अवैस खालिद साहब ने एडजर्नमेंट दे दी। दूसरा बड़ा अहम मामला था लॉयर्स प्रोटेक्शन के हवाले से। वोकला के खिलाफ अगर आप डेरोगेटरी लैंग्वेज इस्तेमाल करेंगे तो पर्चा होगा ये। और जुडिशल प्रोसीड लिखा हुआ है, कानून में लिखा हुआ है। जब कानून में लिखा है तो फिर उसके मुताबिक तो होना है ना जी, उसके मुताबिक तो होना है। आप तो नहीं रोक सकते ना, या आप रोक सकते हैं इस हवाले से? नहीं रोक सकते। आप याद रखिएगा, बड़ी वजाहत के साथ आपको बता दूँ, ये नहीं हो सकता है कि आप हर तरीके को अपने तरीके से लेकर चले। हद होती है किसी बात की, किसी कॉन्टेक्स्ट के हवाले से लेकर जाने को। और यहाँ पर वो जनाब 506 की बात है जी, मैं कब 506 का पर्चा कह रहा हूँ, मैं तो लॉयर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कह रहा हूँ, उसके तहत बात हो रही है। और दूसरा ये जो अफसर जितने भी हैं ये बदमाश तो नहीं है ना कि आप डेरोगेटरी लैंग्वेज, धमकियों में लैंग्वेज इस्तेमाल, जैसे तारक सलीम शेख साहब के पास अब मामला एक जगह आके रुक गया कि वो भी ओवरराइडिंग इफेक्ट है, वो भी ओवरराइडिंग इफेक्ट है। अब ओवरराइडिंग इफेक्ट को सामने रखते हुए ये तय करना है कि कौन सा लॉ जो है वो प्रिवेल करेगा। 1 जुलाई के लिए केस की समाअत मुलतवी हुई है और इंशाल्लाह उस दिन अदालत की मुआवनत करेंगे इस इशू को सामने रखते हुए, और ये चीज़ सारी हम अदालत के सामने रख देंगे। दूसरा जो मामला है वो नादरा के हवाले से, रजिस्ट्रेशन के हवाले से। शनाख्ती कार्ड जब ये मैं 2010 से आया हूँ, और फॉर्म बे की कंडीशन लगाई, बेचारे लोग गरीब मर रहे थे जनाब, उनके ID कार्ड नहीं बना या फॉर्म बे नहीं बना, पैसे ले रहे थे। तो मैंने उसको पटिशन फाइल की, मैंने सेंटर बहुत, और जनाब वो तारिक मलिक साहब जो थे ना चेयरमैन अपना नादरा, बड़ा काम किया उन्होंने, बहुत काम किया उन्होंने, मानना पड़ेगा बड़ा काम। और अभी भी ओरिजिन कार्ड पे डॉलर में फीस वसूली, किस लिए इतने पैसे, भी किस लिए, किस बात के इतने पैसे ले रहे हैं आप जरा जुल्म है।
اور اچھا اگر اظہر صدیق اے سی میں بیٹھ کے آتا ہے پریولیج کارڈ بنا لیتا ہے تو غریب آدمی کا کیا قصور ہے؟ یہ میں یہ انٹیلیجنٹ ڈفرینشیا اگر بنانا ہے تو غریب آدمی کو دھکے دینے ہیں اور امیر کے بھی آپ یہ فیصلہ وہ پیسے خرچ کر سکتا ہے تو اس کو میں اس بات کا سخت خلاف ہوں، اگر دینی تو فیسلٹی سب کو آپ پرووائڈ کریں، کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ لیکن یہ تو طریقہ غلط ہے، یہ ڈسکرمنیشن کا پوائنٹ میں نے عدالت کے سامنے رکھا ہے اور میری کوشش یہی ہے کہ میں نے چیزوں کو اٹھاؤں۔ باقی وہ اپنی جگہ پر ہے، جتنے پیسے لگائے ہیں کتنے نہیں لگائے میں ان میں نہیں جانا چاہتا، وہ اپنے تک کوششیں کر رہے ہیں، وہ کوششیں وہ کرتے رہیں گے۔ اب جو بڑا اہم معاملہ جو ہے نا، سپریم کورٹ میں پہلی مرتبہ جو ہے نا صحافیوں کے داخلے پر پابندی اور عدالتی کارروائی کے دوران جو کمرہ ہے جو ہے نا صحافیوں کا وہ خالی کرا لیا گیا اور تشویش پائی جاتی۔ یہ میرے ان بھائیوں کو سوچنا چاہیے جو گورنمنٹ کو اور اپنا جسٹس قاضی فائز اور اس کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، آج آ کے وہ جواب دے رہے ہیں ان صحافیوں کا۔ میں ہم تو اس وقت کہہ رہے تھے کہ یہ ہونا ہے، آج کوئی نہیں ہے ان کسی کے پاس بھی جواب، لیکن یہ سارا کچھ ہو گیا ہے۔ اور پریس کلب یا PID کارڈ رکھنے والے صحافیوں کو داخلے کی اجازت ہوگی، اور پالیسی سے انفراف کیا سپریم کورٹ میں رپورٹنگ کرنے والے صحافی کو داخلی دروازوں پر روک دیا گیا، اور یہ اقدام جو ہے نا عدالتی شفافیت اور کھلی ہوئی آرٹیکل 19 اور 19 کی خلاف ورزی ہے، بڑا دڑ ہو رہی ہے۔ اور بھائی کیا کہیں آپ کو، آزادی رائے اور میڈیا رسائی پر آئے دن پابندیوں کے تناظر میں پریس ایسوسیشن آف پاکستان انہوں نے خط لکھا، وہ خطوں کتاب اچھا بھائی اچھا لکھا ہوگا خط، 3 صفحات پر ارسال کیا اور اپنا موقف سارا سامنے رکھا ہے اور ریکارڈ کا حصہ بنائی گئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں اس طرح کی جو پابندی ہے نا غیر معمولی ہے اور میڈیا کی آزادی کے لیے ایک تشویشناک جو ہے نا، میں نے آپ کو یاد کیا میں انٹرنیشنل میڈیا ایسوسیشن، ہیومن رائٹ آرگنائزیشن، میں نے سب کو اس میں اٹیچ کیا اور سب تک میں رہ گیا، اور دہائیوں سے قائم میڈیا آفس بھی خالی کرائے جانے کی اطلاعات موجود ہے، اور بیٹ رپورٹنگ کرنے والے صحافیوں کو ہدایت کی کہ وہ دیگر سائلین کی طرح انٹری پاس حاصل کر کے عدالت میں داخل ہوں، اور ذمہ دار جو عہدیدار ہے نا سپریم کورٹ کا، اس نے موقف اختیار کیا کہ عدالتوں کو صحافیوں کی ضرورت نہیں، اور ناقدین کا کہنا ہے کہ ایسے اقدامات نہ صرف عدالتی عمل کی کوریج متاثر کریں گے بلکہ عدلیہ اور میڈیا کے درمیان موجودہ اعتماد، عدلیہ کے درمیان کیا کون سی عدلیہ کی بات کر رہے ہیں یار، چھوڑیں یار مذاق مت کریں۔ اور آپ کو یہی بات ہے، میں نے دیکھا عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے ہم پریشان تھے، عمران خان کو اپنا ان کو انجیکشن لگایا گیا، 5ویں ڈوز لگائی گئی ہے، اور گزشتہ رات وہ بتا رہے ہیں کہ اٹیالہ جیل میں لایا گیا، اور ساری خبر جو ہے نا خفیہ رکھی گئی، اور معلوم ہے اور دعویٰ یہی کیا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت نے پھر رات کی خاموشی میں ہسپتال منتقل کیا، نہ ہی اہل خانہ کو نہ ہی سیاسی لیڈرز کو کسی کو نہیں بتایا گیا، اور ذاتی معالجین کو بھی رسائی نہیں دی گئی ہے، اور ساتھ ہی موقف سامنے آیا ہے کہ شام کے بعد کسی قیدی کو جیل سے باہر منتقل کرنا جیل مینول کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے۔ سوال تو اٹھ رہے ہیں نا جی، اب یہ یہاں شفافی انداز اہل خانہ سے روکنا، باقی چیزیں کرنا، اب یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے آ گئی ہیں نا، اور الشفا ٹرسٹ آئی اسپتال منتقل کرنے اور خاندان سے ملاقات کی اجازت دینے پر زور دیا جا رہا ہے، یہ بنیادی طور پر یہ ان کا بنیادی اور قانونی حق ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور پاکستان تحریک انصاف 4 اکتوبر احتجاج کے دوران پولیس اہلکار کی شہادت سے متعلق مقدمے کی سماعت اصدار دہشت گردی کی عدالت میں ہوئی، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے نا سہیل افریدی صاحب وارنٹ گرفتاری جو ہے نا ان کے جاری رکھے، اور سابق جو لیڈر جتنے بھی ہیں وہ سارے عدالت کے اندر موجود ہوئے، اور جو موجود نہیں تھا ان کو اشتہاری دینے کا عمل جو ہے وہ برقرار رکھا۔ اعظم سواتی صاحب پیش ہوئے، ان کی حد تک مقدمے کا ٹرائل جاری رکھا تھا گیا، اور استحصہ کے گواہوں کے بیانات قلم بند کیے جائیں گے، مقدمے کی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے گا۔ یعنی یہ میں ان کانٹیکس کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور بڑی مزیدار بات آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ دائر درخواست پر اعتراضات، وزیر اعلیٰ جو ہے نا سہیل افریدی صاحب لیگل ٹیم پر برس پڑے، بڑی جلدی خیال آیا ان کو، پہلے نہیں خیال آیا کہ دھیان دیکھیں کیا وجہ ہے، کیسے ہوا ہے، ذرا اس کو ہی تو کریں نا جی، اور مکالمہ کرتے ہو کہ آپ سے ہمیشہ کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے، آپ کو اتنا نہیں معلوم کہ اس درخواست کے ساتھ کابینہ کا فیصلہ لازمی لگایا جاتا ہے۔ یہ بڑا ایک اہم معاملہ ہے، وہ کابینہ کے حوالے سے آیا ہے۔ مصطفیٰ امپیکس کیس کے بعد بہت سی چیزیں ایسی موجود ہیں، اور سرکولیشن کے ذریعے منظوری کی جا چکی تھی، اور درخواست کے ساتھ منتقل کرنے میں عدالت میں جمع کرا دی گئی ہے۔ اب یہ جو بتایا گیا ہے کہ یہ جو اعتراض لگا تھا نا وہ دور کر لیا، اور سہیل افریدی اور مزمل اسلم کی جو ملاقات ہے، جیل سے ملاقات درخواست پر جسٹس خادم حسین نے ریمارکس دیا، ہم آج ہی آرڈر کریں گے، آپ آج ہی اعتراضات دور کریں، دیکھتے ہیں آپ آج ان اعتراضات کو دور کر پاتے۔ یعنی وہ بنیادی طور پر جو آپ کو سمجھنا ہے نا، سمجھنا جو ہے آپ کو وہ اس طرح سمجھنا ہے کہ وہ کچھ چیزوں کو اپنے تئیں لے کر گئے، یعنی بجٹ پاس کرانا ہے، عمران خان صاحب سے ڈسکشن کرنی ہے، یا باقی چیزیں ساری وہ دیکھنی ہے، تو یہ ایک نارمل سا ایک پروسیجر ہے، جس پروسیجر کو وہ اس کانٹیکس کے حوالے سے دیکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے
کہ آپ اس پر کتنا کا عمل درآمد ہوتا ہے. اور عمران خان سے ملاقات باہر نہیں ہو رہی. ناکامی، سیاسی ناکامی، عدالتی ناکامی ہے. آپ سوشل میڈیا پہ بھی چیزوں کو اس طرح مینج نہیں کر پائے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.